خبیب عارف حدیث کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کی جان سے آج میں آپ کے لیے دو حدیثیں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید المرسلین، اما بعد، قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، الوالد اوسط من شأتی فاسع ذلک الباب وحسا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، باپ جنت کا درمیانی دروازہ ہے، اگر تم چاہو تو اس دروازے کو ضائع کر دو، اور اگر تم چاہو تو اس دروازے کی حفاظت کرو۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رضا رب فی رضا الوالد، وسخط الرب فی سخط الغاب والواب۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رب کی خوشنودی والد کی خوشنودی میں ہے، اور رب کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے۔ اللہ پاک ہمیں والد کے احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ